نے مسجدوں کا ذکر کیا ہے تو نیر سر سے بھی اپنی ایک مسدس میں ایک پند کہتے ہیں کہ امام حسین نے جو روز اول کا وعدہ تھا وہ نبھانے کے بعد کربلا میں شہید ہونے کے بعد ایک اور وعدہ کرتے ہیں. وہ وعدہ کیا ہے بطور خاص ملاحظہ فرما لیں انشاءاللہ محسوس ہوں گے. کہتے ہیں کہ وہ وقت آخر لب شبیر پہ آئی یہ دعا, وقت آخر لب شبیر پہ آئی یہ دعا, میرے مالک صدا ہوتی رہے میری عزا. روز اول کا جو وعدہ تھا کیا وہ پورا, میں تیرا بندہ ہوں پھر کرتا ہوں تجھ سے وعدہ. مولا حسین کا وعدہ کیا ہے ملاحظہ فرما لے کہ میں تیرا بندہ ہوں پھر کرتا ہوں تجھ سے وعدہ, فوج اسلام کو ہر دور میں غازی دے گی, میری مجلس تیری مسجد کو نمازی دے گی. تمام حاضرین محفل بلند تر سلوات فوج اسلام کو ہر دور میں غازی دے گی, میری مجلس تیری مسجد کو نمازی دے گی. آئیے ہم گزارش کرتے ہیں جناب زہیر صاحب سے کہ وہ آئیں بارگاہ اہل بیت میں نذرانہ عقیدت پیش کریں. صلوات پر محمد و آل محمد. یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس, یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس کی شب اسرار خدا نے وہ پذیرائی کہ بس ایک پل میں مصطفیٰ کو عرش پر بلوا لیا, ایک پل میں مصطفیٰ کو عرش پر بلوا لیا, اپنے بندے کی خدا کو ایسی یاد آئی کہ بس. یا محمد گنتے گنتے تھک گئی تاروں کی نازک انگلیاں, گنتے گنتے تھک گئی تاروں کی نازک انگلیاں, زمین پر اتنے شاد آئی کہ بس. یا محمد میں نے جلتی دھوپ میں جب چھیڑ دی نعت رسول, میں نے جلتی دھوپ میں جب چھیڑ دی نعت رسول, رحمتوں کی ہر طرح ایسی گھٹا چھائی کہ بس. یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس, دیکھ اب بھی وقت ہے دامن نبی کا تھام لے, دیکھ اب بھی وقت ہے دامن نبی کا تھام لے, ورنہ کل محشر میں ہوگی دیکھ اب بھی
سخت ہے دامن نبی کا تھام لے ورنہ کلمہ شرم ہوگی ایسی رسوائی کہ بس یا محمد ایک دن میں لکھنے بیٹھا تھا شب ہجرت کہا ایک دن میں لکھنے بیٹھا تھا شب ہجرت کہا کیا کہوں یارو مجھے کو ایسی نیند آئی کہ بس یا محمد ان فرشتوں نے ابھی پوچھا ہی تھا کیا ہے سروش ان فرشتوں نے ابھی پوچھا ہی کیا ہے پوچھا ہی کیا تھا اے سروش دافتن میرے سرانے سے صدا آئی کہ بس یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس اللہ سبحان اللہ